अपने मसाइल को हल करने के लिए सब्सक्राइब करें आपके मसाइल का हल। अगर किसी लड़की को ज़िंदगी भर शादी ना करनी हो और उसके घर वाले ज़बरदस्ती इसका रिश्ता तय कर दें तो इस सूरत में क्या करें? उसको चाहिए शादी कर ले। वो ये लड़कियां इस तरह के बेवकूफ़ी करती हैं कि हमने शादी नहीं करनी और उम्रें निकाल रही होती हैं, बाद में डिप्रेशन में जाके पूरे ख़ानदान को टेंशन देती हैं, परेशान करती हैं। तो ये हमाकत होती है, इसलिए माँ बाप को फ़िक्र होती है, फिर वो ज़बरदस्ती शादी करते हैं। इस्लाम में ज़बरदस्ती शादी जायज़ नहीं है, लेकिन उसका मतलब क्या है? उसका मतलब ये है कि लड़की कहीं और करना चाह रही है, आप ज़बरदस्ती किसी और से करा दें उसकी, तो ये मतलब है ज़बरदस्ती जायज़ नहीं है। लेकिन वो कर ही नहीं रही कि मैंने करनी ही नहीं है या 10 साल बाद करनी है, तो माँ बाप को तो पता है कि कल क्या होगा, इसका बेड़ा गर्क हो जाएगा इसका। तो यहाँ पर ऐसा नहीं है, यहाँ पर माँ बाप को चाहिए कि उसको फोर्स करें, उसको समझाएं। ज़बरदस्ती का मतलब ये नहीं कि गन पॉइंट पे कराएं उसकी शादी, लेकिन उसको समझाएं, उसको फोर्स करें। फोर्स का मतलब जहनी तौर पर उसको फोर्स करें कि भई आपने करनी है ये, क्योंकि ये अगर नहीं होता तो कल मसाइल इन्हीं के लिए, माँ बाप के लिए भी बनेगी और ख़ानदान के लिए भी बनेगी, मसला बनेगी। डिप्रेशन में जाएगी, स्ट्रेस में जाएगी और फिर कहेगी कि मेरी शादी करा दो, कोई रिश्ता ही नहीं आएगा ढंग का। ये बिल्कुल ऐसे ही है जैसे बच्चा खाना ही ना खा रहा हो, 1 दिन हो गया, 2 दिन हो गया, तो गन पॉइंट पे खाना खिलाया जाएगा ना उसको। या दवा ना खा रहा हो तो, और कह रहा हो नहीं खाना मैंने, तो उसको, जैसे डिप्रेशन के मरीज़ होते हैं ना, बाज़ दफ़ा मेडिसिन नहीं लेते हैं तो ज़बरदस्ती खिलाई जाती है उनको, इंजेक्शन लगा देते हैं डॉक्टर ज़बरदस्ती के। भाई तुम्हारी राय पे चलोगे, तुम्हारी डिप्रेशन बढ़ने से टेंशन तो हमें होगी। तो बिल्कुल जो डिप्रेशन और स्ट्रेस के मरीज़ों के साथ किया जाता है कि उनको ज़बरदस्ती दवा पिलाई जाती है, क्योंकि आपने नहीं पिलाई दवा, उनकी राय पे छोड़ दिया। वो तो कह रहे हैं कि हमने नहीं मेडिसिन लेनी, हमने नहीं टीका लगवाना, हमने नहीं इलाज करना, तो उन पे छोड़ दो आप। तो कल जब उनकी डिप्रेशन बढ़ेगी तो वो उनकी नहीं बढ़ेगी, पूरे ख़ानदान की डिप्रेशन बढ़ाएंगे, वो सब फिर एडमिट हो जाएंगे हॉस्पिटल में थोड़े दिनों में जाके। तो इसलिए जो चीज़ें बिल्कुल बदीही होती हैं उसमें ख़ानदान वाले दबाव डालते हैं और उनको चाहिए कि दबाव डालें वो। तो जैसे इलाज करवाना, अगर आपको कोई बीमारी है और पता है सबको कि ये इलाज कराएगा तो ठीक हो जाएगा, और आप फिर भी इलाज ना करा रहे हो, तो फिर ज़बरदस्ती इलाज कराया जाता है। तो कोई लड़की शादी नहीं कर रही है, करनी ही नहीं है, तो इसका मतलब ये भी पागल हो गई है, तो इसका भी ज़बरदस्ती निकाह ख़ानदान वाले कराएंगे कि तुम घर जाओ, अपना ज़िंदगी गुजारो जैसे सारी दुनिया गुजारती है। तुम कोई अकेली मरीख से पैदा हुई हो जो बग़ैर निकाह की ज़िंदगी गुजारोगी। हाँ, गैर मुस्लिमों में ये चीज़ें नहीं हैं, वो उनके यहाँ बग़ैर शादी के भी ज़िंदगी गुजारते हैं, लेकिन उनके यहाँ तो बग़ैर शादी के इसलिए फिर उनके बॉयफ्रेंड के बड़े सेटअप होते हैं उनके यहाँ, और फिर वो जो कुछ कर रहे होते हैं वो, फिर मैं ज़्यादा डिटेल में नहीं जाता, वो सबको पता ही है क्या हो रहा है। लेकिन मुसलमान ख़ानदान में ऐसा नहीं हो सकता। तो एक टाइम होता है, उसके बाद फिर लड़की की शादी कराई जाती है। वो अगर नहीं करे तो उसको बताया जाएगा तुम्हारा बाप भी करेगा। बाप से मुराद ये कि वो करेगी। हैज़ की हालत में तिलावत कुरान जायज़ है या नहीं? नहीं जी, नापाकी की हालत में, जनाबत और हैज़ की हालत में कुरान की तिलावत नहीं कर सकते। मोहम्मद साकिब सिद्दीकी इंडिया से, क्या फुफेरी भांजी से निकाह करना दुरुस्त है? फुफेरी भांजी क्या होता है? मेरा ख्याल है फुप्पो की बेटी। हाँ, उससे निकाह करना दुरुस्त है। जब फुप्पो की बेटी से निकाह जायज़ है तो बेटी की बेटी से भी जायज़ है। अगर आदान सिर्फ सुन ली जाए, जवाब ना दिया जाए, तो क्या ये सही है? जायज़ है, लेकिन सुन्नत के ख़िलाफ़ है। अज़ान को गौर से सुन के उसका जवाब देना चाहिए। अच्छा भाई, उवैस कश्मीर से, क्या लड़का और लड़की का नाम देखकर शादी करनी चाहिए? मेरी मंगनी हो गई है, अब घर वाले कहते हैं लड़की का नाम बदल दो, क्या ये सही है? ना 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 ना, लड़का लड़की का नाम देख के नहीं, शक्ल देख के और अखलाक देख के शादी करनी चाहिए। नाम कुछ भी हो, नाम अगर बदअखलाक खान हो लेकिन है अखलाक वाला, तो वो उस आदमी से अच्छा है जो बदअखलाक हो और नाम अखलाक खान रखा हुआ उसने। तो शक्ल देखें और अखलाक देखें, नाम देखने की ज़रूरत नहीं है। मोहम्मद आशिक, बिल्ली के झूठे पानी से इस्तिंजा करना कैसा है? बिल्ली अक्सर लोटे से पानी पीती है, इसके क्या हुक्म है? बिल्ली का झूठा पाक होता है, वुज़ू भी कर सकते हैं उससे, तो इस्तिंजा क्यों नहीं कर सकते? अलबत्ता ना करें तो ज़्यादा बेहतर है। पाक है, बहरहाल हदीस से साबित है उसका पाक होना। मेरे बेटे का नाम तैमूर है, एक हाफिज बोल रहे थे तैमूर नाम रखना सही नहीं है, आप इसकी वजाहत फरमा दें। सही है भाई, ऐसे तो आप देखना चाहो तो पता नहीं कितनी शख्सियात अच्छे नाम की भी गुजरी हैं और
ناموں میں ایسی بھی گزری ہیں جنہوں نے پتہ نہیں کیا کیا کچھ دنیا میں کر کے گئے ہیں. ایسے تو کوئی نام دنیا میں بچا ہوا نہیں ہے, تو رکھ سکتے ہیں. وہ میں دیکھ لوں گا کسی فرصت کے ٹائم پہ انشاءاللہ کہ تیمور کا لغوی معنی کیا ہے. عربی لفظ نہیں ہے یہ. عظمیٰ صاحبہ انڈیا سے: والدین کا دل دکھانا بہت بڑا گناہ ہے, لیکن اگر والدین کی کسی بات سے ان کی اولاد خاص کر بیٹی کا دل دکھے تو اس صورت میں ان کے لیے کیا حکم ہے؟ صبر کا حکم ہے. والدین کے احسانات اتنے زیادہ ہیں کہ اگر وہ تھوڑی بہت تکلیف بھی دے دیں تو اس کو اگنور کر دینا چاہیے, کیونکہ اللہ نے حق بہت بڑا بنایا. اب اللہ کے بعد سب سے بڑا حق والدین ہی کا ہے, اللہ رسول کے بعد سب سے بڑا حق والدین ہی کا ہے. تو صبر کریں بھائی, ان کے احسانات تو دیکھو. مفتی صاحب میں ایک ہاؤس وائف ہوں, ماشاءاللہ ماشاءاللہ بہت ہی مصروف رہتی ہوں, کیا میں ہر نماز میں صرف فرض پڑھ سکتی ہوں؟ کیا یہ صحیح ہے؟ نہیں, صحیح نہیں ہے. سنت مؤکدہ آپ کو پڑھنی پڑے گی. اتنی مصروفیات کے نماز ہی کے لیے ٹائم نہیں نکل رہا, یہ ٹھیک نہیں ہے. سنت مؤکدہ, سنت کی دو قسمیں, غیر مؤکدہ جیسے عصر سے پہلے کی 4 سنت ہے یا عشاء سے پہلے کی سنت ہے, لیکن جو مؤکدہ سنتیں ہیں وہ نماز ہی کا حصہ ہیں. نماز کا حصے کا مطلب یہ نہیں کہ ان کو نہیں پڑھا تو فرض نہیں ہوگا, فرض تو ادا ہو جائے گا بہرحال, لیکن اس طور پہ نماز کا حصہ ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب بھی فرض پڑھے ہیں ان کے ساتھ وہ سنتیں پڑھی ہیں, اور وہ سنتیں الگ سے نہیں پڑھی جاتی. اس سے پتہ چلتا ہے کہ وہ نماز ہی میں, اس لحاظ سے وہ نماز کا حصہ ہیں. مثال کے طور پر آپ نے فجر کی نماز اگر نہیں پڑھی, اللہ نہ کرے, تو اشراق پڑھنے سے اشراق ہو جائے گی. لیکن اگر فجر کی نماز آپ نے نہیں پڑھی تو فجر کی 2 سنتیں پڑھنے سے 2 سنتیں بھی نہیں ہوں گی, کیونکہ وہ تو فرض کے وجہ سے ہیں. ظہر کی 4 سنتیں آپ نے ظہر کے فرض پڑھے, 4 سنتیں نہیں پڑھی, تو پھر 4 سنتیں آپ نے ظہر کی 4 سنتیں پڑھی اور 4 فرض نہیں پڑھے, تو وہ 4 سنتیں بھی نہیں ہوں گی, کیونکہ وہ تو ظہر ہی کی تابع تھے, ظہر کی وجہ سے ہیں. تو پتہ چلتا ہے کہ یہ جو 4 سنت ظہر کی اور 2 سنت اور مغرب کی 2 سنت, یہ اسی کی وجہ سے ہیں جی, نماز کے ساتھ نبی نے ہمیشہ پڑھی ہیں. تو نماز کی تکمیل جب ہی ہوگی جب یہ سنت مؤکدہ بھی اس کے ساتھ پڑھی جائیں. ہاں, کبھی بہت زیادہ تھکاوٹ ہو, کہیں جلدی ہے یا کچھ ایکسٹرا آرڈینری کوئی تھکاوٹ ہو رہی ہے تو پھر چھوڑی جا سکتی ہیں, لیکن چھوڑنے کا معمول بنا لینا یہ بالکل ٹھیک نہیں ہے. کیا وضو کیے بغیر قرآن کا ترجمہ پڑھ سکتے ہیں؟ کیا نل سے وضو کرتے وقت جو پانی ضائع ہوتا ہے اس کا حساب دینا ہوگا؟ جی, ترجمہ قرآن کا بغیر وضو پڑھ سکتے ہیں. جب تلاوت بغیر وضو کے کر سکتے ہیں تو ترجمہ کیوں نہیں پڑھ سکتے؟ البتہ قرآن مجید کو بغیر وضو کے ہاتھ لگانا جائز نہیں ہے. باقی نل سے وضو کرتے ہوئے جو پانی ضائع ہوتا ہے اس کا حساب دینا ہوگا. جی ہاں بالکل بھائی, نل سے بھی پانی ہی نکل رہا ہے نا, دھواں تو نہیں نکل رہا, تو وہ بھی پانی ہے. اور کوئی بھی نعمت اللہ کی جب آپ ضائع کریں گے تو اس کا حساب دینا ہوگا. لوگ کیا کرتے ہیں, نل کھول کے بیٹھ جاتے ہیں, اس کے بعد آستینیں چڑھا رہے ہوتے ہیں, یہ کوئی طریقہ تو نہیں ہے. فاضل صاحب نے پوچھا ہے, مجھے چکن پاکس ہو گئی ہے, اس سے شفا پانے کے لیے کوئی دعا بتا دیجئے, اور کیا اس حالت میں نماز پڑھ سکتے ہیں؟ میں دعا کرتا ہوں اللہ تعالیٰ آپ کو شفائے کامل عاجل عطا فرمائے. اب دعا یہی ہے, یہی دعا آپ بھی پڑھ لیا کریں, اللہ مجھے شفا عطا فرما, اسأل اللہ العظیم رب العرش العظیم ان یشفیہ, آپ ان یشفینی یہ الفاظ پڑھا کریں, اسأل اللہ العظیم رب العرش العظیم ان یشفینی, یہ دعا پڑھا کریں. ورنہ اردو میں اللہ سے 2 رکعت پڑھ کے دعا مانگ لیں. باقی اس حالت میں نماز پڑھ سکتے ہیں, پڑھنا فرض ہے, ہر قیمت پہ نماز پڑھنا فرض ہے. میدان جنگ میں, جہاد میں نماز چھوڑنے کی اجازت نہیں, تو چکن پاکس میں کہاں سے اجازت ہوگی؟ البتہ یہ ضرور ہے, چکن پاکس میں اور چہرے پہ اگر دانے ہیں اور ڈاکٹر نے وضو سے پانی لگانے سے منع کیا ہے, کیونکہ پانی سے میں نے سنا ہے کہ وہ دانے بہت خراب ہو جاتے ہیں. بہرحال پوری تحقیق تو آپ کو ڈاکٹر ہی بتائے گا, تو پھر ایسی صورت میں تیمم کی گنجائش ہے. موحد زید, اچھا بھائی, باقی زید مشرک ہیں کیا؟ خیر جی, موحد زید صاحب ہردوئی سے کہتے ہیں, کیا میت کے بعد تیجا یا 40واں کرنا چاہیے یا نہیں؟ نہیں کرنا چاہیے, اس کی کوئی شرعی حیثیت نہیں ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں میت کے حکام جو بتائے ہیں اس میں تیجے 40واں کا کہیں تذکرہ نہیں ملتا. بس کسی کا انتقال ہو جائے, غسل کفن دے کے دفنائیں اور اس کے لیے دعا کریں, اور ساری زندگی دعا کرتے رہیں حسب توفیق, جب اللہ توفیق دے صدقہ خیرات کریں میت کی ایصال ثواب کے لیے. کیا تبرک کھا سکتے ہیں؟ یہ تبرک کھانے کا ہے کیا؟ تبرک کا کیا مقصد ہے آپ کا؟ تو خالی لفظ سے تو مجھے نہیں پتہ چل رہا کہ آپ کی کیا مراد ہے. تو آپ اپنے سوال کو ذرا واضح کریں کہ کیا کھانا چاہتے ہیں آپ.
اس کے بعد میں آپ کو بتاؤں گا کہ کھا سکتے ہیں کہ نہیں کھا سکتے۔ بعض دفعہ کسی بزرگ کا جھوٹا کھا لیا جاتا ہے کہ برکت کے لیے، تو جائز ہے، باقی اعمال کو فوکس کرنا چاہیے، اصل میں برکت آتی ہے اعمال سے۔ جادو اور نظر سے بچنے کے لیے کیا سورہ بقرہ روزانہ پڑھ سکتے ہیں؟ جی بالکل، سورہ بقرہ رقیہ حدیث سے آتا ہے، رقیہ کہتے ہیں جو بھی شیاطین اور جنات سے حفاظت کے لیے، تو لیکن آپ ویسے قرآن کی روزانہ تلاوت کریں، پہلا پارہ دوسرا پارہ 30 دن میں قرآن ختم کر لیا کریں، کیونکہ روزانہ آپ سورہ بقرہ ہی پڑھیں گے تو باقی قرآن رہ جائے گا آپ کا۔ اور رقیہ کے لیے کبھی کبھار سورہ بقرہ پڑھ لی، لیکن کنٹینیوسلی آپ قرآن الحمد سے لے کے والناس تک ختم کیا کریں تاکہ پورا قرآن ختم ہو۔ اور کبھی کبھار سورہ بقرہ پڑھ لی، اور روز جو معمول جنات اور جادو سے بچنے کے لیے وہ سورہ فلق اور سورہ ناس، قل هو اللہ احد، سورہ فلق سورہ ناس، یہ 3 صورتیں رات کو پڑھیں اور اپنے اوپر دم کر لیا کریں، پھونک ماری اور پورے جسم پہ ہاتھ پھیر لیا، یہ زیادہ آسان پیکیج ہے۔